جو ہم کتاب پڑھتے ہیں فزیکل بک جو ہوتی ہے اس کا اپنا ایک استھیٹک ویلیو الگ ہوتا ہے جو کہ انٹرنیٹ سے ہمیں نہیں ملے گا چاہے ہم لیپ ٹاپ سے پڑھیں موبائل فون سے پڑھیں یا کسی اور بھی گیجٹ سے پڑھیں جو بک کا الگ ایک استھیٹک وہ پلیجر ہوتا ہے وہ ہمیں ان چیزوں سے نہیں ملے گا دوسری بات یہ کہ جہاں تک میں نے آبزرو کیا ہے اپنی ایج کے لوگوں میں مجھے لگتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ نوجوان ابھی آ رہے ہیں بک کی طرف جو انٹرنیٹ پہ ہمیں بے شک سب کچھ ملتا ہے لیکن زیادہ سے زیادہ نوجوان بک کی طرف آتے ہیں آج کل کے ڈیٹ میں جو انٹرنیٹ کا زمانہ ہے وہ تو اپنی جگہ پہ ہے تو جو یہاں پہ بک لورس ہیں وہ تو آتے ہی رہتے ہیں یہاں پہ اور گھروں سے جو ینگ جنریشن ہے وہ آتی ہے اور پڑھتی ہے بکس اور اس بکس کے ساتھ ساتھ وہ کافی کا بھی مزہ لیتے ہیں یہاں پہ اور وہ الگ کا احساس ہے بک پڑھنے کا یہاں پہ لوکلز بھی آتے ہیں اور ہمارے یہاں پہ ٹورسٹ بھی آتے ہیں ہر روز ہمارا یہاں پہ رش ہی رہتا ہے